औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। नाज़रीन, आप देख रहे हैं KN मीडिया और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फैज़ इमाम कमरी। नाज़रीन, ये खूबसूरत पॉडकास्ट एक नए मौजू पर बहस और नई मालूमात आप तक पहुंचाने के लिए ये KN मीडिया का जो प्लेटफॉर्म है आपके पास हाजिर है। नाज़रीन, आज का जो हमारा मौजू है वो इंतहाई खूबसूरत, दिलचस्प और हमारी ज़िंदगियों में एक ख़ास अहमियत का हामिल मौजू है। मौजू क्या है? रिश्तों का तक़द्दुस, इंसानी माशरत का हुस्न। इंशाअल्लाह आज हम इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर, इंसानों पर जो अपनी ख़ास नेमतें अता फ़रमाई हैं उनमें से एक ख़ूबसूरत तोहफ़ा, एक ख़ूबसूरत नेमत वो है रिश्ते। कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो खालिक की तरफ से बनाए जाते हैं, जैसे माँ बाप का रिश्ता है, बहन भाइयों का रिश्ता है। और कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो मखलूक ख़ुद बनाता है, ख़ुद ताल्लुक़ कायम होता है, जैसे उस्ताद का शागिर्द के साथ रिश्ता है, दोस्ती का रिश्ता है, प्यार मोहब्बत का रिश्ता है, किसी के साथ अच्छे ताल्लुक़ का रिश्ता है। नाज़रीन, आज इस दौर के अंदर जो लम्हा फ़िक्रिया है वो ये है कि आज हम रिश्तों का तक़द्दुस जो है वो मजरूह कर रहे हैं। आज हम अपनी असल चीज़ को छोड़कर फ़रूइयात में तो लग गए हैं, लेकिन असल जो चीज़ें हैं हमारी ज़िंदगी की, जो हमारे साथ मुंसलिक हैं चीज़ें, उनको हम छोड़ बैठे हैं। मफादात की दौड़ इतनी लग चुकी है कि हमें अपने मफादात में अपने खालिकी रिश्ते की भी कोई परवाह नहीं हो रही और अपने इस दुनिया में बनाए गए रिश्ते की भी कोई परवाह नहीं हो रही। नाज़रीन, खूबसूरत रिश्ता होता है माँ बाप का अपनी औलाद के साथ, औलाद का माँ बाप के साथ, बहन भाइयों का आपस में खूबसूरत रिश्ता होता है, दोस्तों का मुखलसी और प्यार का एक अलग रिश्ता होता है, उस्ताद की शफ़क़त अपने शागिर्दों पर, शागिर्दों का अदब अपने उस्तादों का, ये खूबसूरत रिश्ते होते हैं। इंशाअल्लाह आज इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे मेहमान स्कॉलर जनाब सैयद अब्दुल गफ़ूर शाह साहब, डायरेक्टर अल-मुईन ख़त्म नबूवत रिसर्च इंस्टीट्यूट भावलपुर। आपको खुशामदीद कहता हूँ शाह साहब, आप तशरीफ़ लाए, आपने अपना ख़ुसूसी वक्त अता किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब फैज़ इमाम साहब। आज जो आपने मौजू मुंतखब किया है वो नहायत दिलचस्प है और बहुत ज़रूरी है कि हम रिश्तों की पहचान सीख लें, रिश्तों के बारे में हम अपने फ़राइज़ सीख लें जी। और हम अपने हक़ूक़ की बात कर लें। तो ये तमाम रिश्ते जो आपने यहाँ पर बात की, मैं उसको अगर मज़ीद वाज़ेह करना चाहूँ तो बुनियादी तौर पर दो किस्म के रिश्ते हैं जी। एक वो रिश्ते हैं जो खालिक ने बनाए हैं, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने बनाए हैं, जी। और एक वो रिश्ते हैं जो हमने खुद कायम किए हैं। जी। अब खालिक के बनाए हुए रिश्ते तो कभी भी नहीं तोड़े जा सकते, बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। जबकि जो हमने खुद बनाए हैं वो खुद हमारे बनाए हुए रिश्ते हैं, वो हमने खुद अपनी चॉइस से बनाए हैं। तो फिर उनकी हिफाजत भी हमारी जिम्मेदारी है, उनके हक़ों का ख्याल रखना भी हमारी जिम्मेदारी है। इंशाअल्लाह आज इस मौजू पर बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू होगी। नाज़रीन, जिस तरह अभी शाह साहब फरमा रहे थे कि जो रिश्ते खालिक लम यज़ल ने हमारे बनाए हैं उनको तो हम वैसे ही नहीं तोड़ सकते, लेकिन जो हमारे खुद के बनाए हुए रिश्ते हैं उनकी हिफाजत भी हमने ही करनी है। नाज़रीन, हम अपने मफादात की दौड़ में इस तरह भागे चले जा रहे हैं, अनाओं की दीवारें हम रिश्तों के गिर्द इस तरीके से उनको बढ़ावा दे रहे हैं और ज़ुबान की तलखी ऐसा एक फ़ेल, ऐसा एक अमल जो हमारे रिश्तों को चूर चूर कर देता है, अनाओं को, ज़ुबानों की तलखियों को इस तरीके से लेकर चल रहे हैं कि हम अपने रिश्तों से दूर होते जा रहे हैं। आज हम इस प्रोग्राम की निस्बत से समझेंगे कि रिश्ते तोड़ने नहीं बल्कि जोड़ने कैसे हैं। शाह साहब, आपसे सवाल करना चाहूँगा कि इंसानी ज़िंदगी में कैसे रिश्तों से वास्ता पड़ता है? जी, इंसानी ज़िंदगी में जैसे अभी हमने पहले अर्ज़ किया कि
کچھ رشتے ہیں جو خالق نے بنائے، کچھ رشتے ہیں جو ہم نے بنائے. جی لیکن اگر مزید ہم اس کو تقسیم کریں تو کچھ رشتے ایسے ہیں جو لانگ لاسٹنگ ہیں، جی وہ تمام عمر قائم رہتے ہیں. جی کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جو ہماری عمر کے کسی حصے میں قائم ہوتے ہیں اور پھر وہ ہمیشہ قائم رہتے ہیں. جی اور کچھ رشتے ایسے بھی ہیں جو تھوڑے سے وقت کے لیے قائم ہوتے ہیں. مثال کے طور پر ہم اکٹھے سفر کر رہے ہیں تو ہم سفر کا رشتہ ہے، ہم ایک ساتھ سفر کر رہے ہیں تو وہ تھوڑی دیر کے لیے ہمارا تعلق ہے، اور اس وقت میں ہم نے ایک دوسرے کو اپنے انا قربان کر کے، ایثار کا مظاہرہ کر کے، واہ جو اپنے ساتھی ہے، سفر کرنے والا ہے، اس کو ہمیشہ کے لیے اپنا دوست بنا لینا ہے. جی اسی طرح کسٹمر اور دکاندار کا رشتہ ہے. واہ واہ یہ رشتہ بھی ایسا ہے کہ جو خالصتاً اعتماد پہ قائم ہوتا ہے، جی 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 اور اگر یہ اعتماد قائم رہے تو یہ رشتہ کچھ دیر چل جاتا ہے. میں یوں کہوں گا کہ آج جو ایک دکاندار کے پاس گاہک آیا ہے وہ آج کا گاہک نہیں، بلکہ اگر دکاندار اپنا اعتماد قائم رکھتا ہے اور گاہک اپنا اعتماد قائم کرتا ہے تو پھر وہ گاہک چل کر دوبارہ بھی آئے گا، یہ رشتہ آگے بھی چلے گا. بہت خوبصورت جواب جو شاہ صاحب نے عطا فرمایا. ناظرین، قرآن و سنت ہمیں ہمیشہ رشتوں کا ادب، رشتوں کا احترام، صلہ رحمی کی دعوت دیتا ہے اور ہمیں راہ راست دکھاتا نظر آتا ہے رشتوں کے حوالے سے. جس طرح ابھی شاہ صاحب فرما رہے تھے کہ مختصر رشتے بھی ہوتے ہیں. مختصر رشتہ کیا ہے؟ آپ کسی جگہ گئے ہیں، وہ جو چند منٹ چند گھنٹوں کا رشتہ ہے وہ بھی ایک خوبصورت رشتہ ہے. شاہ صاحب، جو رشتے خالق کائنات نے بنائے ہیں ان رشتوں میں سے ایک خاص رشتہ ہے والدین اور اولاد کا رشتہ. والدین کے حقوق جو اولاد پر ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں، وہ کیا ہیں اور کیا بیان کیے گئے ہیں؟ دیکھیں، والدین وہ ہستی ہیں جو ہمارے اس دنیا میں آنے کا سبب بنے ہیں. جی صرف یہی نہیں، بلکہ انہوں نے ہمیں اس وقت پالا پوسا ہے جب ہم کسی قابل بھی نہیں تھے. جی ہم اپنے ہاتھ سے کھا بھی نہیں سکتے تھے، پی بھی نہیں سکتے تھے، ہماری پرورش کی. اور پھر پوری عمر کے لیے جب تک کہ ہم اس قابل نہیں ہو جاتے کہ اپنا وزن خود اٹھا لیں، جی وہ ہمارا وزن اٹھائے رکھتے ہیں. جی ہماری تمام ضرورت کا خیال رکھتے ہیں، ہماری تمام ضروریات پوری کرتے ہیں. ہمارے جذبات، احساسات کا انہیں احساس ہوتا ہے، خیال ہوتا ہے، جی اور وہ ہماری تھوڑی سی تکلیف کو بھی برداشت نہیں کر سکتے. یہ والدین ہی ہیں جو اپنی ضروریات کو، اپنی خوشیوں کو، اپنے ضروریات کو پیچھے رکھ کر اپنی اولاد کی ضروریات اور خوشیوں کا خیال رکھ رہے ہوتے ہیں. اللہ اکبر. یہ اتنا خوبصورت رشتہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے والدین کے حقوق پر، دین اسلام نے والدین کے حقوق پر بہت زور دیا ہے. اور بہت سارے واقعات اسلامی تاریخ میں ملتے ہیں. تو یہ ہماری تعلیمات میں عام ہے کہ والدین سے اف تک نہ کہو. یہ اس وقت کے لیے ہے جب والدین اس عمر کو پہنچ جاتے ہیں کہ وہ چڑچڑاپن ہو جاتا ہے، تکلیف ہوتی ہے جس کو برداشت نہیں کیا جا سکتا، غصہ آتا ہے اور والدین کچھ نہ کچھ کہہ دیتے ہیں. تو اس وقت کی بات ہے، فرمان ہے کہ آپ اف تک نہ کہیں. کتنا ادب سکھایا گیا. میں یہاں پر یہ بات کروں گا کہ سوشل میڈیا نے نا ان رشتوں کو اس حد تک پہنچا دیا ہے ہماری نوجوان نسل کو کہ بڑوں کا احترام جو ہے وہ بہت کم ہوتا جا رہا ہے. جی اور بڑوں میں والدین، کیونکہ ہر وقت گھر میں ہم ہوتے ہیں، 24 گھنٹوں میں سے زیادہ وقت ہمارا گھر پہ گزرتا ہے اور والدین سے ہی ہمارا تعلق ہوتا ہے. تو والدین کے حقوق کا خیال رکھنا ہمارے لیے انتہائی زیادہ ضروری ہو جاتا ہے آج کے دور میں، کہ جب ہر طرف جو ہے ادب و احترام کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. اللہ اکبر. ناظرین، جس طرح شاہ صاحب فرما رہے تھے کہ ہم نے ایک پروگرام کیا تھا KN میڈیا پر سوشل میڈیا کے حوالے سے، اس میں بھی ہم نے اس چیز کو ذکر کیا تھا کہ مثبت پہلو جتنے بھی ہیں اگر ہم ان کو اپنائیں گے تو ہمیں فائدہ دیں گے، اگر ہم ان کو منفیت کی طرف لے کر جائیں گے تو یقیناً وہ ہمیں نقصانات دیں گے. اور ان میں سے نقصان ایک یہ بھی ہے کہ آزادی رائے جو ہمیں ملتی ہے، اظہار اس کا کرنا،
اس سے زیادہ سوشل میڈیا ہمیں طوفان بدتمیزی سکھا رہا ہے. اللہ تعالی ہمیں محفوظ رکھے اس سے. شاہ صاحب، جتنے رشتے اللہ رب العزت نے بنائے اور جتنے رشتے مخلوق نے خود بنائے، ان میں سے ایک رشتہ ایسا ہے جو ازدواجی رشتہ کہلاتا ہے، شوہر اور بیوی کا رشتہ کہلاتا ہے، اور شوہر اور بیوی کے اعتماد کا رشتہ کہلاتا ہے. اور خاص طور پر دیکھا یہ جاتا ہے، یقیناً گھر کے جو سربراہ ہوتے ہیں وہ والدین ہوتے ہیں. جب ایک بچے کی شادی ہو جاتی ہے، اس کی اولاد ہوتی ہے، پھر وہ گھر کا جو ہے وہ بڑا بن جاتا ہے، ان کے آپس کے جو باہمی تعلقات ہوتے ہیں ان کا ڈائریکٹ اثر جو ہے وہ اولاد پر پڑتا ہے. وہ کیسے بیہیو کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، شوہر اپنی بیوی کے ساتھ کیسے بات کر رہا ہے، بیوی اپنے شوہر سے کیسے بات کر رہی ہے، گھر کے معاملات کس طریقے سے چل رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گھریلو زندگی میں اولاد پر اثر ڈالنے والی سب سے بڑی چیز جو ہے وہ میاں بیوی کا آپس کا تعلق ہے؟ جی، میاں بیوی کا رشتہ وہ رشتہ ہے جس کو قائم کرنے کے لیے بڑی چھان پھٹک سے کام لیا جاتا ہے. اللہ، رشتے دیکھے جاتے ہیں، ان کے گھر کی زندگی دیکھی جاتی ہے، ان کا جو معاشی نظام ہے اسے دیکھا جاتا ہے، اور خوبصورتی، چالاکی، ہوشیاری، یہ سب چیزیں دیکھی جاتی ہیں. اور پھر جا کے جب پسند کر لیا جاتا ہے تو ہر چیز سے تسلی ہو جاتی ہے، تو پھر رشتہ قائم کیا جاتا ہے. جی. تو ناظرین، یہ رشتہ ایسا رشتہ ہے کہ جو قائم ہم اپنی مرضی سے کرتے ہیں، لیکن جب ہم اس کے نباہ کی طرف جاتے ہیں تو اس میں خرابیاں پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہیں. اللہ، اس کی سب سے بڑی وجہ ایثار اور قربانی کی کمی ہے، اللہ اکبر، قوت برداشت کی کمی ہے، حالات سے تنگ آنے کی کمی ہے. جبکہ یہ رشتہ وہ ہے کہ جب ایک بچی، ایک عورت اپنے والدین کا گھر چھوڑ کر دوسرے گھر میں آتی ہے، ظاہر ہے اسے ایڈجسٹ ہونے میں کچھ وقت لگتا ہے، سمجھنے میں کچھ وقت لگتا ہے. تو یہ جو رشتہ ہے جب یہ قائم ہو جاتا ہے تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ایثار اور قربانی کے ساتھ، ادب اور احترام کے ساتھ، ضروری نہیں ہے کہ بیوی ہی ادب کرے گی، یہ بھی ضروری ہے کہ میاں بھی ادب کرے گا، جی، ایک دوسرے کے حقوق کا خیال کرے گا، ایک دوسرے کے فرائض کا خیال کریں گے. فرائض ادا کریں، حقوق لیں، لیکن ادب اور احترام اور ایک دائرے میں رہتے ہوئے جو ہمیں اسلام نے سکھایا ہے، اپنے اس زندگی کو خوشگوار بنانے کی کوشش کریں. ماشاء اللہ. ناظرین، جس طرح ہم نے بات کی میاں بیوی کا رشتہ اور ماں باپ کا رشتہ اور بہن بھائیوں کا رشتہ، اس پر گفتگو کی. ایک رشتہ ناظرین ایسا بھی ہے جو ہمیں مشکل کے وقت میں سنبھالتا ہے. ایک رشتہ ناظرین ایسا بھی ہے جو رب کی رحمت کی طرف سے اگر وہ مخلصی پر قائم ہو تو وہ ایک ایسا رشتہ ہوتا ہے جو رحمت اور نعمت بن جاتا ہے. وہ رشتہ کیا ہے؟ وہ رشتہ دوستی کا رشتہ ہے. ناظرین، وہ رشتہ ہم اپنی زندگی میں، شاہ صاحب یہ سوال کے طور پر میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اپنی زندگی میں دوستوں کے ساتھ جو ہماری معاشرتی زندگی ہے، ہماری جو حقیقی زندگی ہے، ہم اس کو خوشگوار کیسے بنا سکتے ہیں؟ دوستی وہ رشتہ ہے جو بعض اوقات تو نہ چاہتے ہوئے بھی قائم ہو جاتا ہے، جی، اور بعض اوقات ہم اپنی پسند سے دوست بناتے ہیں. لیکن دوستی وہ رشتہ ہے جو ہماری معاشرتی زندگی کو بہت زیادہ متاثر کرتا ہے، جی، کیونکہ ہم اپنے والدین اور بہن بھائیوں کے علاوہ جو وقت گزارتے ہیں وہ دوستوں کے ساتھ گزارتے ہیں. جی، اب دوستی کا رشتہ جو ہم نے خود قائم کیا ہے، اگر اس میں اعتماد موجود ہو، عزت اور احترام موجود ہو، ایک دوسرے کے حقوق کا خیال موجود ہو، تو وہ رشتہ بڑا خوشگوار ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. اور بعض اوقات سننے میں آیا ہے کہ یہ بھائی سے بھی رشتہ بڑھ جاتا ہے، جی، کہ جہاں بھائی بھی نہیں پہنچ سکتا وہاں دوست پہنچ جاتا ہے. اور ایک دوسرے کے کام آنا، یہ دراصل سوشل لائف کو خوشگوار بنانے کی چابی ہے. جب انسان سوشل لائف میں آیا ہے، ایک سوشل لائف اپنائی ہے، تو پھر ایک دوسرے کے کام آنا، ایک دوسرے کی ضروریات پوری کرنا، ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھنا، یہ اس رشتے کو بڑا خوبصورت بنا دیتا ہے. اور یہ رشتہ پھر
जो पूरी ज़िंदगी कायम रहता है। नाज़रीन, जिस तरह अभी शाह साहब फरमा रहे थे कि आपकी माशरती ज़िंदगी और सोशल लाइफ में बड़ा अहम एक रिश्ता है, दोस्ती का रिश्ता। नाज़रीन, अगर हम देखते हैं तो हमारी वो तरबियती ज़िंदगी जो अभी पुख्ता ज़हनियत की ज़िंदगी शुरू हो रही होती है, उसमें तरबियत में अगर देखा जाए तो दोस्ती का एक अहम किरदार होता है। वालदैन, बहन भाई, हमारे रिश्तेदार, हमारे बड़े बुज़ुर्ग हमारी ज़िंदगी में तरबियत तो कर रहे होते हैं, लेकिन दोस्ती का जो रिश्ता है ये भी तरबियत में अहम किरदार अदा करता है। नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी खूबसूरत बने और आपको तरबियत अच्छी मिले अपनी दोस्ती की तरफ से, तो अपने दोस्त का तनकीदी दोस्त बने, इस्लाही दोस्त बने। हर जगह जी और हाँ कहने वाला दोस्त जो होता है वो यकीनन इसलिए कर रहा होता है कि कहीं ये मुझसे नाराज़ ना हो जाए, मुझसे दूर ना हो जाए। लेकिन याद रखें, जो आपके अच्छे को अच्छा और बुरे को बुरा कहने का हक रखता हो और बोलने का उसके पास फ़न हो, वो आपको बता सकता हो, हकीकी दोस्त आपका वो है। नाज़रीन, एक रिश्ता ऐसा भी है जिसके बारे में कुरान और हदीस में भी हमें चीज़ें मिलती हैं, वो रिश्ता है उस्ताद और शागिर्द का रिश्ता। नाज़रीन, अगर उस्ताद का अदब हमारे जहन में हो तो ये अदब हमें इल्म के नूर परवान चढ़वा देता है। उस्ताद का अदब हमारे अंदर मौजूद नहीं तो यकीनन जो इल्म का नूर है वो मान पड़ना शुरू हो जाता है। शाह साहब, आप क्या समझते हैं कि एक अजीम उस्ताद और एक अजीम शागिर्द का रिश्ता क्या होता है? उस्ताद वो हस्ती है जिसने हमारी तालीमी ज़रूरियात को पूरा किया है, जी, हमारी तरबियत की है जी, और हमें मुआशरे में एडजस्ट होने का हुनर सिखाया है। वाह। अज़ीज़ान ग्रामी, ये उस्ताद और शागिर्द का रिश्ता जो है ये निहायत मुक़द्दस और अजीम रिश्ता है। जी, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुअल्लिम बनाकर भेजा गया सुभान अल्लाह। और तमाम उम्मत आपके शागिर्द हुई, क्योंकि आपके ज़रिए से तालीमात हम तक पहुँची। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो ये रिश्ता जो उस्ताद और शागिर्द का है, उसको उसकी रोशनी, उसकी रहनुमाई हमें हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है। माशाअल्लाह। उस्ताद और शागिर्द का जो एहतराम का रिश्ता है वो निहायत ज़रूरी है। जी, अगर उस्ताद और शागिर्द के दरमियान एहतराम कायम है तो फिर जो तरबियत और तालीम है वो सही मानों में सही खतूत पर हो सकेगी। और अगर खुदा न खास्ता ये रिश्ता एहतराम से गिर गया तो फिर जो तरबियत का माहौल है वो बन ही नहीं सकेगा, नई नस्ल की तरबियत हो ही नहीं सकेगी, तालीम के तकाज़े पूरे हो ही नहीं सकेंगे। आज सोशल मीडिया के दौर में ये रिश्ता बड़े ख़तरात से दो चार है। क्यों कि सोशल मीडिया पर जिस किस्म का मवाद पेश किया जा रहा है उसमें उस्ताद को एक मुरब्बी और एक रहनुमा होने की बजाय एक मुलाजिम दिखाया जा रहा है। बिल्कुल। और वो मुलाजिम जो है वो मुलाजिम ही होता है। अगर शागिर्द के जहन में ये बात आ गई कि हमारा मुलाजिम है, ये हमारे टैक्स से तनख्वाह ले रहा है, तो फिर तालीम का माहौल, तालीम के मकासद हासिल हो ही नहीं सकते। तो उस्ताद और शागिर्द के रिश्ते में एहतराम बुनियादी चीज़ है। ये अगर एहतराम ख़त्म हो जाए तो फिर ये रिश्ता कायम नहीं होगा। माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत जवाब। अल्लाह ताला हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन, कुरान और सुन्नत ने, शरीयत ने हमें रिश्तों का अदब, इज़्ज़त, सिला रहमी और मोहब्बत सिखाई है। मैं चंद सेकंड और लूँगा जी, बिस्मिल्लाह। कि हमारे रिश्ते जो है ना वो अगर हम तकसीम करें लेवल के लिहाज से, जी, कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो बड़े होते हैं, जी, मसलन वालदैन हैं, चाचा ताया हैं और रिश्तेदार हैं, दादा दादी हैं, वो हमसे बड़े रिश्ते हैं। और कुछ रिश्ते ऐसे हैं जो हमसे छोटे होते हैं, जी, हमारे बहन भाई हैं, हमारी औलाद है। और कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो हमारी बराबरी के हैं, जी, वो दोस्ती का रिश्ता है। और इसी तरह कस्टमर और दुकानदार का रिश्ता है, ये तमाम बराबरी के रिश्ते हैं। अब इन तमाम रिश्तों में जो खुशगवारियत पैदा होती है वो ईसार और कुर्बानी से पैदा होती है, एहतराम और अदब से पैदा होती है, दरगुजर से पैदा होती है।
شیریں زبانی سے پیدا ہوتی ہے، یہ وہ اوصاف ہیں جو رشتوں کو مضبوط کرتے ہیں۔ تو اپنے آواز کو دھیما رکھیں بڑوں کے سامنے، اپنی شفقت کا دامن پھیلا دیں بچوں کی طرف، اور اپنے اعتماد اور اپنے تعاون کا جو رشتہ قائم کریں وہ اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے کسٹمر کے ساتھ، اپنے مریض کے ساتھ، اپنے جو ہم سفر ہے اس کے ساتھ، شادی بیاہ میں جو رشتے قائم ہو رہے ہیں، ہم جہاں بیٹھے ہیں، جہاں کوئی محفل لگی ہوئی ہے، ان کے ساتھ یہ دوستی کا رشتہ قائم کریں۔ تو یہ وہ رشتے ہیں جو انشاءاللہ انسانی زندگی کو خوشگوار بنائیں گے اور ہماری معاشرتی زندگی اپنے مقاصد حاصل کرنے میں کامیاب ہوگی۔ ماشاءاللہ خوبصورت جوابات دیے جناب سید عبدالغفور شاہ صاحب، آپ کا شکریہ ادا کروں گا۔ ناظرین، قرآن و سنت نے اور شریعت محمدی نے ہمیں رشتوں کا ادب، رشتوں میں عزت اور صلہ رحمی اور محبت سکھائی ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں ان تعلیمات پر جو شریعت محمدیہ نے ہمیں رشتوں کے حوالے سے بتائی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیقات عطا فرمائے۔ ناظرین، آپ اپنے میزبان محمد فیض امام قمری کو اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے KN میڈیا، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں۔